نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات عزیز وقار آج ہم ایک دفعہ پھر حضور جناب نبی کریم رؤوف رحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم بارگاہ میں ہدی عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں. اللہ تعالی ہم سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے اور اس حاضری کا صدقہ ہم سب کو مدینہ پاک کی حاضر نصیب فرمائے. سبھی رات محبت کے ساتھ جھوم جھوم کر بلند آواز کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا ہدیہ پیش کر دیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. اللہ کی ہم جلوہ گری دیکھ رہے ہیں. اللہ کی ہم جلوہ گری دیکھ رہے ہیں. یا حسن و جمال مدنی دیکھ رہے ہیں. یا حسن و جمال مدنی دیکھ رہے ہیں. جس وقت پڑا سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں. جس وقت پڑھو صلی علی آل محمد سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں. سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں. میرے سونے عمل نہ ویکھ میرے. سبحان اللہ کہہ دیجیے بلند آواز سے. میرے سونے عمل نہ ویکھ میرے. میرے عمل شاہ کسے جج دے نہیں. نہ میں نخرے ناز کرا مینو سجدے نہ میں مالک حسن سے دے سے اندر نخرے ناز کرا مینو سجدے نہیں. تے بڑا مارے دولت والے میرے لیکھ غریب سونا خیال نہیں ہو سکتا. او دا سانی تے کل کائنات اندر کوئی مائی دا لال نہیں ہو سکتا. نہ صرف او دی مثال تے ایک پاسے پیدا تو جا لال نہیں ہو سکتا. اے میرا لے دے دلو کی تیرے نال سونیا. اے میرا لے دے دلو کی تیرے نال سونیا. تینو رب نے بنایا بے مثال بے مثال بے مثال سونیا. ایویں رل دے لوکی ایویں رل دے لوکی. جے بلاؤ عطا رخ ٹر پیندے نے. تسی جے بلاؤ آقا تسی جے بلاؤ آقا رخ ٹر پیندے نے. مٹھیاں چ روڑے وی درود پڑھ لیندے نے. مٹھیاں چ روڑے وی درود پڑھ لیندے نے. تیرے کنے
کی دساں کی کمال سونیا تیرے کینے کی دساں میں تیرے کینے کی دساں کی کمال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا اے میرا لے تے لوکی تیرے نال سونیا اے میرا لے تیرے لوکی تے پلا ہووے آقا تیری رحمتاں دی اکھ دا سبحان اللہ پلا ہووے آقا تیری اے پلا ہووے آقا تیری رحمتاں دی اکھ دا انج کوئی غریبا دے خیال نہیں او رکھدا انج کوئی غریبا دے خیال نہیں او رکھدا جی میں رکھے تو غلاما دا خیال سونیا جی میں رکھے تو غلاما دا خیال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا اے میرا لے دے لوکیوں اے رلے دے لوکی تیرے نال سونیا اے میں رلے دے لوکی تیرے نال مسدا ساماں دا جہانے آقا تیرے نال مسدا سبحان اللہ کا خوبصورت شعر ہے آپ کی توجہ چاہوں گا کہ تیرے نال مسدا ساماں دا جہانے تو نہ ہوے سونے آتے دنیا ویرانے تو نہ ہوے سونے آتے دنیا ویرانے پیا بسے جگ سارا تیرے نال سونے بستے جگ سارا تیرے نال سونیا تینوں رب نے بنایا بے مثال سونیا اے میرا لے دے لوکی اے میرا لے دے لوکی سبحان اللہ اپنے مخصوص وقت میں رہتے ہوئے مجھے اپنی حاضری مکمل کرنی ہے انتظامیہ کی طرف سے ایک نعت کا حکم ہے اس کے دو اشعار سماعت کیجیے اس کے بعد میں اپنے مخصوص وقت میں رہتے ہوئے ایک اور کلام پیش کروں گا دو اشعار پیر نصیروں سے نصیر گولڑوی علیہ رحمہ کی معروف نعت ہے اس کی سماعت کر لیجیے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جڑا میرے آقا تو قربان ہے دونوں ہاتھ چکے ایک دفعہ کہہ دے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب تو عالم بابو یگانہ ہے جو رب تو عالم کا بابو یگانہ ہے جی بابو یگانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار
لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگا کرن والے جو شراب کہندے دوزخ دی اگ نے ساڑ دینا گناہگار تے کندیاں مندیاں نو پر دوزخ بنیا محمد دے منکراں لئی دسے کون اے نا عقل تے انیاں نو اے رفیق اے دوزخ نہیں ساڑ سکدا اساں پاک محمد دے بندیاں نو سہارا کا وہ بابا نانا سہارا کا وہ بابا گے حسنین کا نانا ہے جی حسنین کا نانا ہے آؤ آؤ ترے سہارا اللہ پھیلائے ہوئے تام اللہ اکبر آؤ ترے سہارا پر پھیلائے ہوئے تام ہے نسل ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے نسل غریبوں کی لجپال گھرانا ہے جی لجپال گھرانا رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں رزق دیتے ہیں بلکہ حسرت دل نکال دیتے ہیں میں نے عظیم کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو سہارا کے لال دیتے ہیں وہ لجپال گھرانا ہے نسل غریبوں کی لجپال گھرانا ہے جی لجپال گھرانا ہے سبحان اللہ ایک دم محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آخر پہ دو اشعار ایک پنجابی کا نئی نعت ہے دو اشعار قصیدہ کی پیش کر کے میں پانچ سے سات منٹ میں اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں جدوں دن حشر دے سوال ہون گے کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے قبر کے اندر بھی سوال ہونا ہے محشر میں کے میدان میں بھی سوال ہونا ہے لیکن خوبصورت شاعر کا تخیل سماعت کیجیے کہ جدوں دن حشر دے سوال ہون گے جدوں دن حشر دے سوال ہون گے
ਵੀ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਦੋਂ ਦਿਨੇ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪ ਦੀ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪ ਦੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਬਸ਼ੀ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਬਸ਼ੀ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਬਸ਼ੀ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਕਿਤੇ ਮਹਿਫਲ ਵੀ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਨਾਤ ਖਾਤਾ ਹੈ ਆਪ ਕੋ ਇਲਤਜਾ ਕਰਤਾ ਕਿ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜੀ ਇਸਕਾ ਫਾਇਦਾ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਸ਼ੇਰ ਸਮਾਤ ਕੀਜੋ ਆਪਣੇ ਮਾਨ ਕੋ ਤਾਜ਼ਾ ਕੀਜੀਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਗੱਲ ਦੇ ਦਰੂਦ ਆਪ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਗੱਲ ਦੇ ਦਰੂਦ ਆਪ ਤੇ ਜੰਨਤ ਚ ਆਪ ਦੇ ਉਹ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ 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 ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਸਮਾਪਤ ਕੀਜੀਏ ਇਸ ਨਾਤ ਦਾ ਕਿ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿਮਤ ਰਸੂਲ ਹੋਵੇਗੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਰਸੂਲ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਕਹਿਣਗੇ ਮੈਂ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਅਲੀ ਦਾ ਮੈਂ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਅਲੀ ਏ ਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਅਲੀ ਏ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਸਵਾਲੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਹੈ ਬਲੀ ਮੈਂ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਅਲੀ ਦਾ ਮੈਂ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਅਲੀ ਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਸਵਾਲੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਬਲੀ ਮੈਂ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਮਨ ਪਾਵੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਇਹ ਮਨ ਪਾਵੇ ਯਾ ਤੂੰ ਨਾ ਮੰਨੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਐਲਾ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਏ ਹਰ ਸ਼ੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਸ ਜਿਸ ਦਾ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਉਹ ਤਾਂ ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਸਵਾਲੀ ਦੁਨੀਆ